سر ہم خدمتگار ہیں خدمتگار ہم خدمتگار ہیں کوئی عہدہ کوئی چیز کوئی وہ ہمیں خوفیت نہیں ہے سب سے پہلے خدمت ہے خدمت میں جو بھی ہیں سب ہم مل کے انشاءاللہ خدمت بھی کریں گے اور انشاءاللہ ایک دوسرے کا ساتھ بھی دیں گے اور ایک دوسرے کا قوت بازو بنیں گے جی بس آواز ہیں اختیار بھائی محبت کی بات ہے بھائی اور کیا علاقے کے بہتری کے لیے کوئی گروپ کوئی گروپ بندی کوئی قومیت کوئی لسانیت کوئی مذہب کوئی چیز نہیں ہے نہ عہدے کی ضرورت ہے خدمت کے لیے نہ کسی عہدے کی ضرورت ہے نہ کسی اس کی ضرورت ہے